सुनने में ये आ रहा है कि पीपल्स पार्टी की अब आने वाली है हुकूमत। क्या आपको लगता है कि यही होगा और क्या आप बिलावल भुट्टो को एज नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर देख रहे हैं, या आपको ये भी इवन लगता है कि इलेक्शंस हो जाएंगे इसी साल या अगले साल तक ये बात चली जाएगी? देखो, बात ये है कि लोगों का अगर वक्त ज़ाया करना है अगले कुल होते हुए, ये पुराने ज़माने में लारियों में सफ़र करते थे, हैं बड़ी वो मुश्किल से जगह मिलती थी और फिर वो टूटी फूटी सड़कें भी होती थी, तो उस पर मुख्तलिफ अंदर उन्होंने शेर वेर भी लिखे होते थे। तो उसमें एक बहुत मकबूल आम हुआ करता था, सामान 100 बरस का है पल की खबर नहीं। अब इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, अगर हो गए तो सुनने में आया है कि बिलावल भुट्टो आइंदा वज़ीर आज़म होंगे। तो ऐसी यानी बचपन में आपने भी सुनी होंगी कहानियाँ कि कोई शख्स है वो हुमा उसके सर पर बैठ जाए तो वो बादशाह हो जाता है, या ये कि एक सल्तनत है वहाँ का बादशाह मर गया तो उन्हें समझ नहीं आई, मुल्ला वलद था उसकी औलाद नहीं थी, कभी आप क्या करें। तो शहर के लोगों ने तय किया गया जो सुबह सबसे पहले दरवाजे में दाखिल होगा वो वज़ीर आज़म। अब आपके सवाल में जो एक पोशीदा बात है वो ये है कि जैसे किसी ने सुनने में ही आया है, आपने जो ये नहीं जिस तरह कंस्ट्रक्ट किया है था मेरा कि जी आइंदा बिलावल भुट्टो जरदारी होंगे, तो भी फिर ये इंतखाब तो ना हुए ना। फिर इंतखाब जो है वो तो सरप्राइज़ का नाम है? आज क्या जून की 16 तारीख है या 17 जो भी है, 17, उस दिन हम बैठ के ये कैसे फैसला कर सकते हैं कि अपेरेंटली मेरी दानिश में इलेक्शंस जो हैं वो अक्टूबर नवंबर में होने चाहिए। लोगों के उसके बारे में ये भी बहस शुरू हो गई है कि क्या वक्त पे होंगे या नहीं होंगे वगैरह वगैरह वगैरह। हम अभी ये उक़्दा भी हल नहीं कर पाए हैं, लेकिन ये सुनने में आ रहा है। तो इसका मतलब है कि इंतखाब का तो यहाँ ढकोसला होगा फिर। और अगर 2018 में जैसे बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि आरटीएस को बिठा के किसी साहब को सिलेक्ट किया गया था, तो इस दफ़ा आरटीएस को बिठाए बगैर अभी से बिलावल भुट्टो को सिलेक्ट कर लिया गया। अब आप मुझे बताइए कि बिलावल भुट्टो जरदारी अगर ऐसे हो जाता है तो सबसे पहले साबिक़ वज़ीर आज़म के बारे में कौमी असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर सिलेक्टेड का लफ्ज़ किसने इस्तेमाल किया था? बिलावल भुट्टो। नाउ आई विल बी रियली सरप्राइज्ड इफ द सेम बिलावल भुट्टो जरदारी वुड अपीयर टू यू। हमने तो देख लिया वक्त हर तरह का कि आप अभी नौमन तेल अभी मुयस्सर नहीं है, आप उसमें राधा को नाचते हुए देख रही हैं और कह रही हैं कि सुनने में आया है कि बिलावल भुट्टो जरदारी आइंदा के वज़ीर आज़म होंगे। तो आई डोंट थिंक कि अगर इस अंदाज में वो वज़ीर आज़म हुए या सिलेक्ट हुए तो फ्यूचर तो आप जैसे पाकिस्तानियों का है ना, हमने तो भी अपना वक्त गुजार लिया ना भैया, ठीक है ना। तो अगर आप ये सुने कि भाई इनके लिए तो पहले ही तय कर लिया गया था, तो मुझे ये बताइए आपका, आपकी नस्ल का, आपकी हमजोलियों का, आपकी एज ग्रुप के बॉयज़ एंड गर्ल्स, डू यू थिंक क्या उनका सियासी अमल पे या जमहूरियत पे कोई ईमान रह जाएगा? सर तो ऑलरेडी हमें काफ़ी कम हो गया हमारा ईमान देख के सारी चीज़ों को। तो बस फिर इसके बाद ये है कि फिर कामल जो है वो ख़त्म हो जाएगा। दियानतदारी से कहूँ कि मौजूदा जो ज़माना है ठीक है, यहाँ पे स्टेट के पास बहुत अख्तियारात हैं और सिलेक्शंस भी होती हैं, यानी प्रमोशन भी होती है, मैनेजमेंट भी होती है, सब कुछ होता है। लेकिन पूरी एक मैसिव एक्सरसाइज को जो है ना क़ब्ल अज़ वक्त इतना कमांड एंड कंट्रोल तो शायद सीजर्स वगैरह को भी नसीब नहीं होता। क्या आप कहें कि जी जून की 16 या 17 को बैठ के बस साहब ये साल ख़त्म होते ही बिलावल भुट्टो जरदारी ओथ ले रहे होंगे वज़ीर आज़म का? ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हम कि क्या सिचुएशन। मेरा ख्याल है इट्स टू अर्ली, वक्त का ज़ियां होगा इस वक्त। और मैं इफ़ आई वर यू तो मैं शायद इस वक्त इस सवाल के बारे में इतना बॉदर नहीं हूँ। मुझे शायद ये सवाल ज़्यादा एजिटेट करेगा क्या इलेक्शन देखें ऑलरेडी आप उसको पसंद करें या ना करें, अगर सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दी जाएं तो उनके इलेक्शंस जो हैं वो 60 से 90 दिनों के दरमियान होना है। दिस इज़ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। हमने ऑलरेडी उसको क्रॉस कर दिया। अब उसका क्रॉस करने की कुछ वजूहात हैं जिनमें से चंद एक को
میں جی کڑا کر کے جو ہے وہ جائز بھی تصور کر سکتا ہوں کہ ایک زبردستی پش کیا جا رہا تھا اس طرف، اور جس انداز میں یہ سارا معاملہ صرف پنجاب اسمبلی کے الیکشنز تک فوکس ہو گیا، تو اٹ میکس یو تھنک ہاں کہ ایک ہی پہ کیوں فوکس آیا، ایک ہی پہ کیوں فوکس ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا بات. لیکن اب اگر ہم اسی قومی اسمبلی کو کھینچنا شروع ہو جائیں ایک اور سال تک، اور اس سال جو کہ آخر میں اکتوبر نومبر کے درمیان جو الیکشنز ایکسپیکٹڈ ہیں ان کو بھی غچہ دے گئے، تو کہاں کا آئین، کہاں کی جمہوریت؟ دین forget about it. چھوڑیں. اسٹاپ کالنگ یور سیلف دین اسلامک ریپبلک آف پاکستان ڈیموکریٹک اسٹیٹ یا ڈیموکریٹک اسٹیٹ. آئی ایم ویری اسٹریٹ. forget about it then. Why are you pretending? You know who you are fooling then. اپنے آپ کو کیوں دھوکے میں رکھیں گے؟ سیرسادے کہیں کہ ہاں جی بس ہمیں کہیں اور دھزر بظاہر ہم ووٹ دینے جاتے ہیں، لیکن وہ فیصلہ پہلے ہو گیا ہوتا ہے. تو پھر ووٹ بھی کیوں یہ پولنگ لائنوں میں لگے ہوئے. تو یہی تو ہمارے الیکشنز کی کانٹرڈکشن ہے کہ پہلے سے فیصلہ ہوا ہوتا ہے، پھر بھی ہم جا کے ووٹ دے رہے ہوتے ہیں. دیکھو معاملہ سچی بات ہے اتنا سمپل نہیں ہے. مقصد جب 1990 میں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی پہلی گورنمنٹ توڑی غلام اسحاق خان صاحب نے، کیونکہ اس وقت صدر کے پاس یہ اختیار ہوتا تھا، تو انہوں نے کیئر ٹیکر جو ہے وہ یعنی پرائم منسٹر بنایا غلام مصطفیٰ جتوئی مرحوم کو. اور اس کے بعد پورا یہ ڈیزائن تھا جس کو آپ سو کالڈ ڈیپ اسٹیٹ کہتی ہو کہ جی جب الیکشنز ہو جائیں گے تو غلام مصطفیٰ جتوئی صاحب جو ہے وہ نئے وزیر اعظم ہوں گے. اور اس پر ان دنوں کے آرمی چیف اسلم بیگ صاحب اور ان دنوں کے صدر غلام اسحاق خان کا ایک کا تھا. لیکن جب رزلٹ آئے تو نواز شریف کی حمایت زیادہ نظر آئی، ان کے نامزد کردہ لوگ زیادہ تعداد میں آئے. سو disregarding those plans they had to give vote to نواز شریف. تو اس لیے وہ نہیں ہے مین proposes and God disposes. تو آپ کو لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کچھ؟ میں کچھ نہیں کہہ رہا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم اٹس ٹو ارلی اے کوشچن. اور جس طرح آپ نے اس سوال کو کنسٹرکٹ کیا ہے وہ دل کو دکھانے والی بات ہے. دل دکھانے والی بات کیا تھی؟ وہی نا نہیں، میں یہ نہیں صحیح کہہ رہا ہوں. اٹس ٹو ارلی. اور میرا خیال ہے کہ ہمیں یا اور بھی ہے کچھ بات، یا اسی پہ فوکس کر کے اجازت لیں. نہیں، ہم اور بھی کر سکتے ہیں بات. پاکستان کی جو ریلیشن شپ چل رہی ہے رشیا اور چائنا کی طرف اور امریکہ کے ساتھ، اس کے بعد کیا ہمارے حالات ٹھیک ہوں گے، بہتر ہوں گے، اور یا اور مزید خراب ہو جائیں گے؟ دیکھو یہ اپنے تئیں ایک الگ موضوع ہے، وہ آپ اس کو ابھی میرا خیال ہے اس میں نہ کریں، کیونکہ اس میں آپ نے دو چیزیں اٹھائی تھیں. ایک تو یہ کہ جی الیکشن، میں نے الیکشن سے زیادہ مجھے اس بات پہ ہوا کہ آپ نے جب یہ کہا کہ سننے میں آ رہا ہے، تو وہ سننے میں آنے میں نا ایک بے بسی ہے کہ جی گیم تو پہلے لگ گئی، تو پھر ہمارا فائدہ کیا؟ ٹھیک ہے نا. تو آئی پریفر ٹو یعنی کہ کوشچن. اور پھر اس میں میں نے آپ کو ایک مثال بھی دی. ناٹ دیٹ آئی ہیو اینی تھنگ اسپیسیفکلی اگینسٹ، بلکہ سچی بات ہے کہ ذاتی طور پر آئی ہیو ویری گڈ ریلیشنس ود ہم. ہی ریسپیکٹس می اے لاٹ because he knows کہ I used to be one of the closest journalists of BB. میں ان کے ساتھ کافی یعنی فرینک تھا اور بڑی بحثیں کرتا تھا، ان سے جھگڑے کرتا تھا. ٹھیک ہے نا. He has a fair knowledge of it. That is not the point. But میں کس طرح یہ کہوں کہ بھائی وہ بن جائیں گے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، جبکہ الیکشن کی ڈیٹ تک طے نہیں ہوئی. وہ بھی ہمیں نہیں پتا کہ اب کیا ہوگا، ہوں گے ابھی ٹائم پہ نہیں ہوں گے. ڈیٹ آتی ہے الیکشن کا، جب ڈھول بجتا ہے، میدان سجتا ہے، ڈائنامکس اس وقت تیار ہوتی ہے. اور تب تک بھی ہم نہیں بتا سکتے ڈائنامکس چینج ہوں گے یا وہی سچویشن ہے جو ابھی ہوگی. تو اسی لیے آئی پریفر، دیکھو ہمارے پاس یہ جو ہے نا، ہم یہاں لوگوں کو اکتانے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے. لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے. اس لمیٹڈ ٹائم میں یہ کہ یار یہ جو آپ کے ذہن میں فوری طور پر دو سوال آئے ہیں، ان میں سے کون سا سوال ایڈریس کر کے، تو ہاؤ آئی کنسیڈر اٹ. آئی فرام مائی پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے
میں نے جو بھی کہا ہے وہ غلط ثابت ہو اور جو آپ نے سنا ہے وہ درست ثابت ہو. بٹ میرا دماغ جو ہے کو ضرورت سے زیادہ عقل کا غلام ہے. تو اسی لیے اقبال نے کہا تھا کہ وہ دل نہ کر قبول جو عقل کا غلام ہو. وہ تو بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق والے تھے نا صاحب. تو مجھے وہ بے خطری بنیادی طور پر آپ کو بتایا ڈرپوک آدمی جب سے پیدا ہوئے وہ ڈرپوک تو نہیں ہے آپ سر. بے خطر والے کودنے کی عادت نہیں ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ مجھے اس طرف مت دھکیلو اور اجازت دے. ٹھیک ہے سر, لیکن یہ اچھی بات کی آپ نے کہ ابھی اٹس ٹو ارلی, اور آپٹمسٹک رہنے میں کیا برائی ہے. تھینک یو سو مچ نصرت صاحب.